सुन्नत रसूल, मकामे सुन्नत, मकामे मकामे सुन्नत क्या है, मकामे हदीस क्या है। वो आयत पढ़ी गई, कितनी अजीम आयत है, बार बार गौर करने की आयत है। फला व रब्बिक لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما। رب العالمين قسم کھا کے فرما رہا ہے, قسم ہے آپ کے رب کی ہے محمد, فلا وربك, قسم ہے آپ کے رب کی ہے محمد, یہ لوگ اس وقت تک مومن نہیں کہلائیں گے, یہ لوگ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ اپنے سارے اختلافات میں آپ کو جج اور حکم نہ مان لیں۔ اختلاف دین کے معاملے میں ہو, دنیا کے معاملے میں ہو, ذاتی اختلاف ہو, خاندانی اختلاف ہو, اے محمد جب تک یہ لوگ آپ کو اپنے سارے اختلافات میں جج نہیں مان لیں گے اس وقت کے مومن نہیں ہو سکتے۔ اتنا ہی نہیں, لا يحك فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت۔ ایک تو آپ کو ہر اختلاف میں جج بنانا ہے, اور دوسرے آپ جو بھی فیصلہ کر دیں, چاہے ان کے حق میں کریں, ان کے خلاف کریں, آپ کے فیصلے کے بعد ان کے دل میں ذرا برابر حرج اور تنگی نہیں ہونی چاہیے۔ اگر کوئی فیصلہ نبوی کے بعد اپنے دل میں حرج اور تنگی محسوس کرے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس کا ایمان ایمان صحیح نہیں, ایمان قوی نہیں, ایمان راسخ نہیں ہے۔ وہ یسلم و تسلیما, اور اپنے آپ کو پوری طرح جب تک آپ کے حوالے نہیں کر دیں گے اس وقت کے مومن نہیں کہلائیں گے۔ امام